अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, मौत एक हकीकत है। कोई बीमारी से, कोई एक्सीडेंट से इस दुनिया से चला जाता है। आज जो वाक़या मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये ख़तरनाक भी है और दिल दुखाने वाला भी है। जैसे किसी जिस्म का कोई हिस्सा निकाल दिया जाए तो दर्द भी होता है और दुख भी। इसी तरह जब घर का कोई भी मुसीबत में हो और उसको बचा ना सके तो बहुत तकलीफ़ होती है। ऐसा ही एक वाक़या जो हमारे एक दोस्त के रिलेटिव में हुआ। वाक़ये की तरफ बढ़ने से पहले आप लोग आयतुल कुर्सी पढ़ लें, क्योंकि बड़ों से सुना है जब इन मखलूक़ात का ज़िक्र होता है तो ये बड़े इंटरेस्ट के साथ हमारी बातें सुनती हैं और हमारे करीब आ जाती हैं। तो दोस्तों, चलिए अपनी कहानी स्टार्ट करें। दोस्तों, ये वाक़या 2010 का है। हैदराबाद लतीफ़ाबाद का ये वाक़या है। एक फैमिली जो बहुत खुशहाल थी, उस फैमिली में वालिद, वालिदा, 2 भाई और 2 बहनें थीं। दोनों भाई कॉलेज में पढ़ते थे और बहन स्कूल में थी, जिसका ये वाक़या है। और एक छोटी बहन थी जो स्कूल नहीं जाती थी। ये वाक़या उस बहन का है जो उस वक्त 7वीं जमात में थी। स्कूल घर के पास था, इसलिए आना जाना खुद करती थी। रोज़ की तरह वो छुट्टी में घर आ रही थी तो रास्ते में एक दरख्त था जो काफ़ी पुराना और बड़ा घना था। बच्ची गर्मी की वजह से उस दरख्त के नीचे साए में खड़ी हो जाती है कुछ देर के लिए, और 5 मिनट बाद वो बेहोश हो जाती है। मोहल्ले वाले उस बच्ची को बेहोश हो जाने की वजह से उसके घर पहुंचा देते हैं और घर वाले काफ़ी परेशान होते हैं। कुछ देर बाद जब बच्ची होश में आती है तो उसे समझ नहीं आता कि उसके साथ हुआ क्या है, और घर वाले भी ये समझ के बात को टाल देते हैं कि गर्मी की वजह से बच्ची बेहोश हो गई। मगरिब के बाद बच्ची को बहुत तेज़ बुखार होने लगता है। घर वाले डॉक्टर को दिखाते हैं। डॉक्टर बुखार की टैबलेट देकर घर वालों को बोलता है परेशान होने की कोई बात नहीं, और बुखार भी है। बच्ची घर आ जाती है। रात जैसे जैसे होती है बच्ची की तबीयत में अजीब तब्दीली होने लगती है। पहले तो बच्ची रोती है, जिस्म में दर्द का बोलती है, और घर वाले भी दवा दे के सोने का बोलते हैं। बच्ची की वालिदा उसके पास ही सो जाती हैं और छोटी बहन भी। जब सब सो जाते हैं, रात 2 बजे वालिदा की आंख खुलती है। उनको बहुत अजीब सी किसी के घूरने की आवाज़ आ रही होती है। पहले तो उनको कुछ समझ नहीं आता, बाद में गौर करने पे पता चलता है कि वो आवाज़ उनकी वही बेटी के पास से आ रही होती है जो बीमार थी, पर वो तो सो रही होती है। आवाज़ बढ़ने लगती है। वालिदा बच्ची के वालिद को बुलाती हैं और उनको ये सब दिखाती हैं। वालिद भी काफ़ी परेशान हो जाता है। वो अपनी बच्ची को आवाज़ देता है, बेटा क्या हुआ, उठो। बच्ची अचानक उठती है और नॉर्मल होती है। घर वालों को लगता है शायद तबीयत ख़राब है, ये उसी का असर है। वालिद वालिदा को तसल्ली दे के बच्ची ठीक है, परेशान ना हो, ये कह के वो अपने रूम में वापस चले जाते हैं। बच्ची भी आंख बंद करके सो जाती है। वालिदा कुछ परेशान हो रही होती है। रात के 3 बजे फिर वही मामला होता है। वही खौफनाक आवाज़ बच्ची में से आती है। वालिदा वो आवाज़ सुन रही होती है। रूम में लाइट बंद होती है कि अचानक बच्ची उठ के बैठ जाती है। वालिदा ये सब मंज़र लेटे हुए देख रही होती है कि बच्ची खौफनाक हंसी हंसती है और लेटे लेटे वालिदा की तरफ मुँह करती है। वालिदा बताती हैं, मेरी बेटी के चेहरे पे एक ऐसा भयानक चेहरा था कि मैं उसको आज तक नहीं भूली। मेरी बेटी न हो जैसे कोई शैतान हो। बड़ी बड़ी आँखें जो सफ़ेद थी, पूरी ज़बान इतनी मोटी और लंबी कि इंसानी ज़बान को 5 गुना लंबा कर लो। ये देख के वालिदा ज़ोर से चीख मारती हैं, जिससे पूरा घर उठ जाता है। वालिद, दोनों भाई जब रूम में आते हैं तो लाइट ऑन करते हैं तो अपनी बहन के ये चेहरा देख के कि सबके दिल सीने से बाहर आने लगते हैं। सब पूछ ही रहे होते हैं कि बेटा तुम्हें क्या हुआ है, कि अचानक बेटी की रखी तमाम दवाइयाँ टेबल से गिर जाती हैं और बच्ची उठ के अपने वालिद का गला दबाने लगती है। बहुत मुश्किल से तमाम घर वाले उसे दूर करते हैं। घर वाले बताते हैं कि हम सब की ताकत मिला के भी हमसे ज़्यादा ताकत उस वक्त हमारी बेटी में थी। छोटा भाई घर में रखी रस्सी ले आता है। सब उस बच्ची को रस्सी से बांध देते हैं और घर वाले मामले को समझ जाते हैं कि बेटी पे कोई शैतान जिन हावी आ गया है। खौफ के इस आलम में रात गुजरते ही वालिद किसी आलिम को ले आते हैं। आलिम साहिब बच्ची पे दम दरूद करते हैं। वो बच्ची आलिम को गंदी गंदी गालियाँ देती हैं। आलिम साहब पढ़ाई जारी रखते हैं कि अचानक घर के सामने में
کچھ چیزیں زمین پہ گر کے ٹوٹنے لگتی ہیں۔ عالم صاحب کی طبیعت خراب ہونے لگتی ہے اور وہ ہاتھ کھڑے کر لیتے ہیں اور معذرت کرتے ہیں کہ میرے بس میں نہیں اس کا علاج۔ گھر میں عجیب ماحول بن جاتا ہے۔ خوف کا یہ عالم اور لڑکی کی بھیانک آوازیں خوف میں اضافہ کر دیتی ہیں۔ محلے میں بھی چیخنے کی آوازوں سے یہ خبر پھیل جاتی ہے کہ لڑکی پہ کسی شیطان جن کا سایہ ہے۔ 3 سے 4 دن یہی سب چلتا رہتا ہے۔ خاص رات میں گھر میں ایکٹیویٹی بھی ہوتی ہیں، جیسے کسی کا سایہ دکھتا ہے، خود ہی کوئی چیز ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کرتی ہے۔ گھر کے دروازے بجنے لگتے ہیں۔ اتفاق سے ایک دن لڑکی کے تایا اور ان کے 2 بیٹے گھر آتے ہیں۔ گھر والے ان کو سارا معاملہ بتاتے ہیں۔ گھر میں کوئی مہمان بھی آتا تو وہ بچی اندر روم سے ہی گالیاں دیتی، جس سے گھر والے بھی شرمندہ ہوتے اور کچھ لوگ تو یہ بھی بول کے جاتے کہ کیسی بدتمیز بچی ہے، پر جو اس معاملے کو سمجھ جاتا وہ کچھ نہیں بولتا، پر ڈر کے مارے کوئی زیادہ دیر بیٹھتا ہی نہیں۔ خیر تایا اور ان کے بیٹوں نے کہا چھت والا جو روم ہے بچی کو وہاں رکھ دیتے ہیں اور روم باہر سے بند کر دیں گے، ونڈو سے دیکھتے رہیں گے، کیونکہ نیچے رہے گی تو ڈر لگا رہے گا، اور کوئی آتا ہے تو یہ گالیاں دیتی ہے، اوپر کوئی جائے گا ہی نہیں۔ پھر سب مل کے اس کو رسی سے باندھ کے چھت والے کمرے میں بند کر دیتے ہیں۔ کافی علیموں کو بلایا جاتا ہے پر کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ ایک دن بچی کی خالہ آتی ہے، وہ دیکھتی ہے بچی کی حالت تو رونے لگتی ہیں، کیونکہ لڑکی کھانا پینا چھوڑ چکی ہوتی ہے۔ شکل بہت خوفناک ہو جاتی ہے۔ خالہ روم کی ونڈو سے اس سے بات کرتی ہیں تو بچی اپنے نارمل حالت میں آتی ہے اور رو رو کے کہتی ہے مجھے بچا لے، یہ مجھے مار دے گا، مجھے بہت ڈر لگتا ہے۔ بچی بہت تکلیف میں تھی۔ اس کے ہاتھوں اور چہرے پہ ایسے نشان تھے جیسے کسی نے مارا ہو۔ اس کی خالہ مل کے چلی جاتی ہے۔ پھر ایک عالم کو بلایا جاتا ہے، وہ باہر کی ونڈو سے ہی اس کا علاج کرتے ہیں۔ کافی پڑھائی کے بعد بچی کچھ نارمل ہونے لگتی ہے۔ پھر وہ عالم کہتے ہیں 1 ہفتہ مجھے روز یہاں آ کر اور اپنے گھر میں بھی اس کے لیے پڑھائی کرنی ہوگی، تب جا کر جو بھی چیز ہے اس پہ سے ہٹ جائے گی، کیونکہ کوئی بہت خطرناک بلا ہے جو اس کی جان لینا چاہتی ہے اور اس کو اذیت دے رہی ہے۔ وہ عالم اس جن سے بات کرتے ہیں تو وہ جن بولتا ہے کہ کچھ بھی کر لو میں اس کو نہیں چھوڑوں گا، اس کو ساتھ لے کے جاؤں گا۔ علاج کو 3 دن گزر جاتے ہیں۔ بچی کی طبیعت میں تھوڑی سی بہتری نظر آتی ہے۔ رات کو لیٹ نائٹ گھر والے بتاتے ہیں کہ ہم سب نیچے اپنے روم میں ہوتے ہیں تو ہماری بچی کی آواز آتی ہے ماما مجھے بچاؤ، یہ مجھے مار دے گا، پر عالم صاحب نے بولا تھا کہ بچی بھلا نارمل لگے یا روئے اس کو روم سے مت نکالنا۔ کافی تکلیف اور چیخوں کی آواز رات کو چھت والے کمرے سے آ رہی ہوتی تھی۔ والد والدہ صاحبہ جا کر دیکھتے ہیں تو بچی میں وہی جن حاوی ہوئے ہوتے ہیں۔ ماں باپ کو گالیاں دینے لگتی ہے۔ روز رات کو یہی معاملہ ہوتا ہے۔ 5 دن بعد لڑکی کی خالہ بتاتی ہیں کہ دن کے ٹائم میں وہ بچی کے اوپر دیکھنے گئی تو بچی روم میں نظر نہیں آئی۔ خالہ نے امی کو بلایا کہ بچی کہاں ہے، ونڈو چھوٹی تھی اس لیے روم کے اندر تک نہیں نظر آتا، کچھ سامان بھی رکھا تھا پرانا، تو یہ دونوں بچی کو آواز دیتے ہیں۔ بچی روم کی چھت پہ ایسے چلتی ہوئی ونڈو کے پاس آتی ہے جیسے دیوار پہ کوئی چھپ۔ یہ لوگ ڈر جاتے ہیں اور لڑکی کا فیس دیکھتے ہیں تو اس کے چہرے پہ کافی زخم کے نشان ہوتے ہیں، ناک سے بھی خون آ رہا ہوتا ہے جیسے کسی نے پیٹا ہو۔ یہ دیکھ کے خالہ اور والدہ کا دل پھٹنے لگتا ہے۔ خالہ سے یہ حالت دیکھی نہیں جاتی، وہ والدہ کو لے کے نیچے آ جاتی ہیں۔ خالہ اپنے گھر چلی جاتی ہیں۔ رات ویسے بچے کی چلانے کی آوازیں آتی ہیں، تکلیف میں جیسے کوئی چلاتا ہے۔ پوری رات وہ بچی تشدد کا نشانہ بن رہی تھی، جیسے کوئی اس کو زمین پہ اٹھا کے پٹک رہا ہو۔ صبح ہوتے ہی والد اوپر جا کر دیکھتے ہیں کہ بچی زمین پہ لیٹی ہے اور روم میں جگہ جگہ بلڈ پڑا ہے۔ کافی آواز دینے کے بعد بچی نہیں اٹھتی۔ بچی الٹی لیٹی تھی اور منہ اس کا دوسری طرف ہوتا ہے، فیس نظر نہیں آ رہا ہوتا۔ عالم کو بلایا جاتا ہے۔ عالم صاحب 12 بجے دن میں آ جاتے ہیں، کافی پڑھائی کرتے ہیں، پر بچی ویسی لیٹی ہوئی ہوتی ہے جیسے دیکھا تھا۔ عالم صاحب دروازہ کھولنے کے لیے بولتے ہیں دوستو اب جو میں بات آپ کو بتانے جا رہا ہوں دل تھام کے سنیے گا۔ روم کا دروازہ کھلتا ہے اور والد صاحب بچی کو سیدھا کرتے ہیں۔ بچی کا منہ خون سے بھرا ہوا ہوتا ہے اور ایک لوہے کا بڑا سا ٹکڑا بچی کے حلق کے اندر تک گیا ہوتا ہے۔ بچی مر چکی ہوتی ہے۔ اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔
بچے کی والدہ اپنی ذہنی توازن کھو چکی ہیں اور والد کی حالت ایسی ہے کہ وہ کسی سے بھی بات نہیں کرتے، وہ رونے لگتے ہیں۔ دعا کرے ان کے والد کو اللہ صبر جمیل عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔